वेलकम टू माय चैनल खामोश साहिब। अगर आप खामोश साहिब पर न्यू हैं तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। आइए शुरू करते हैं आज का नावल। रात का सन्नाटा चीख रहा था। कोहे ज़रहून के पहाड़ सदियों से खामोश थे, मगर आज इनकी खामोशी में कुछ टूटा हुआ था। बर्फ से ढकी चोटियां चांदनी में ऐसे लग रही थी जैसे किसी मुर्दा देव के कंधे हों, और इनके बीच गहरी खाई में बहता दरिया मुसलसल बेचैन और खौफनाक। जैन अहमद ने घड़ी देखी। रात के 11:47। यही वो वक्त था जब पिछले 6 माह में हर लाश मिली थी। वो अकेला नहीं डरता था, डर इसका हथियार था। स्नाइपर राइफल इसकी पीठ पर थी, नाइट विजन ऑन और जहन पूरी तरह अलर्ट। वो एक खुफिया यूनिट का हिस्सा था जिसका नाम फाइलों में भी नहीं आता था, यूनिट 0। अचानक दरिया की आवाज बदली। पानी जैसे बोलने लगा। जैन रुक गया। ये कुदरती आवाज नहीं थी, ये सरगोशी थी। वापस चले जाओ। इसके हाथ खुद ब खुद ट्रैगर की तरफ गए। कंट्रोल में आवाजें सुन रहा हूँ दरिया से। रेडियो में हल्की सी खरखराहट हुई, फिर जवाब आया। जैन, वहां कोई नहीं होना चाहिए। तुम? आवाज कट गई। रेडियो मुर्दा हो चुका था। इसी लम्हे हवा में हंसी गूंजी, ना नस्वानी ना मर्दाना, बस गैर इंसानी। जैन ने पलटकर दरिया की तरफ देखा। वो वहां खड़ी थी, सफेद लिबास जो हल्की हवा में लहरा रहा था, बाल खुले, चेहरा हसीन, मगर आंखें बिल्कुल स्याह। वो दरिया के ऊपर खड़ी थी, पानी पर। जैन ने चीख कर कहा, हैंड्स अप, आइडेंटिफाई योरसेल्फ। वो मुस्कुराई। वो मुस्कुराहट ऐसी थी जैसे किसी ने सदियों बाद किसी को पहचाना हो। तुम हमेशा ऐसे ही बोलते हो जैन। जैन का दिल जोर से धड़का। मेरा नाम तुम्हें किसने बताया? वो एक कदम आगे बढ़ी। पानी अलग हो गया। मैं महविश हूँ। जैन के दिमाग में दर्द सा उभरा। ये नाम तो वो ख्वाबों में सुनता था। हर ख्वाब में एक दरिया, एक पहाड़ और यही आंखें। तुम इंसान नहीं हो, जैन ने आहिस्ता कहा। महविश ने सर झुका लिया। नहीं, मैं जिन्नात के कबीले आले काफ से हूँ। फजा में हल्की सी घन गर्ज हुई। पहाड़ों पर बर्फ सरकने लगी। और तुम? इसने आंखें उठाकर कहा। मेरी सजा भी हो और मेरी नजात भी। अचानक जैन की तरबियत याफ्ता कानों ने वो आवाज पकड़ ली जिससे वो सबसे ज्यादा वाकिफ था। स्नाइपर क्लिक, टारगेट लॉक्ड, विंड करेक्शन -2। जैन जमीन पर गिरा। गोली इसके कान के पास से गुजरी और चट्टान तोड़ दी। वो आ गए। महविश की आवाज बदल गई। वो जो हमें भी नहीं बख्शते और तुम्हें भी नहीं। कौन? जैन चिल्लाया। महविश ने हाथ उठाया। दरिया का पानी फजा में जम गया। हवा में सुर्ख निशान बने, तावीज, कदीम अलामतें, खून से लिखी तहरीरें, नकाब पोश तंजीम जो जादू और साइंस को मिलाकर खुदा बनना चाहती है। एक और गोली चली। इस बार निशाना सीधा जैन का दिल था। महविश चीखी। इसकी चीख में सदियों का दर्द था। फजा फट गई। जैन को महसूस हुआ जैसे किसी ने इसे अपने हिसार में ले लिया हो। अंधेरा, फिर खामोशी। आखिरी चीज जो इसने देखी, महविश की आंखों से बहता हुआ स्याह आंसू था।
اور ایک آواز، اور اگر تم زندہ بچ گئے زین تو یہ جنگ تمہاری محبت مانگے گی۔ اندھیرا مکمل نہیں تھا، یہ وہ اندھیرا تھا جس میں شعور زندہ رہتا ہے، جہاں انسان سن تو سکتا ہے مگر ہل نہیں سکتا۔ زین احمر کو لگا جیسے وہ کسی گہرے پانی میں ڈوب رہا ہو۔ آوازیں دور تھیں، مبہم، دل کی دھڑکن غیر مانوس۔ پھر ایک لمس، ٹھنڈا مگر نرم، سانس لو زین۔ یہ آواز کسی خواب کی نہیں تھی، یہ حقیقت کے بہت قریب تھی۔ زین نے آنکھیں کھولیں، سامنے پتھر کی چھت تھی، قدیم سیاہی مائل جس پر عجیب و غریب نقوش بنے ہوئے تھے۔ ہوا میں لوبان اور گیلی مٹی کی خوشبو تھی۔ وہ زندہ تھا، لیکن کیوں؟ وہ اٹھنے لگا تو سینے میں شدید درد اٹھا۔ قمیض ہٹا کر دیکھا، جہاں گولی لگنی چاہیے تھی وہاں سیاہ نشان بنا ہوا تھا، جیسے کوئی جلتا ہوا تعویذ۔ یہ ناممکن ہے، زین بڑبڑایا۔ ناممکن صرف انسانوں کے لیے ہوتا ہے، وہ چونکا۔ مہوش، وہ اس کے قریب بیٹھی تھی، مگر اب وہ دریا والی مہوش نہیں تھی۔ آنکھوں میں سرخی نہیں، چہرے پر تھکن اور پیشانی پر پسینے کے قطرے۔ تم نے مجھے کیسے بچایا؟ زین نے پوچھا۔ مہوش نے نظریں جھکا لی، اپنی طاقت کا ایک حصہ دے کر۔ زین فوراً سیدھا بیٹھ گیا۔ تم نے کیا قیمت چکائی ہے؟ مہوش خاموش رہی۔ خاموشی خود ایک جواب تھی۔ اسی لمحے دور سے دھماکے کی آواز آئی، پہاڑ لرز گئے۔ مہوش چونک کر کھڑی ہوئی۔ وہ تمہیں مردہ سمجھ کر جا رہے تھے، لیکن اب نہیں۔ زین نے اپنے فوجی رد عمل کے تحت ارد گرد دیکھا۔ یہ کوئی عام جگہ نہیں تھی۔ یہ کہاں ہیں ہم؟ یہ غار کاف ہے، انسانی نقشوں میں نہیں ملے گی۔ مہوش نے دیوار پر ہاتھ رکھا، نقوش چمک اٹھے۔ زین کی آنکھوں کے سامنے مناظر بدلنے لگے، پہاڑ، دریا اور ایک قدیم جنگ، انسان اور جنات۔ صدیوں پہلے زین، جب انسانوں نے جادو سیکھا تو ایک تنظیم بنی۔ مہوش کی آواز سخت ہو گئی، نقاب پوش۔ زین چونک اٹھا۔ یہی نام اس نے ایجنسی کی فائلوں میں پڑھا تھا۔ ایک افسانہ سمجھ کر وہ جادو اور جدید ٹیکنالوجی کو ملا کر ایک نئی نسل بنانا چاہتے ہیں، نامکمل انسان، نامکمل جن۔ اور میں؟ زین نے آہستہ پوچھا۔ مہوش نے اس کی طرف دیکھا، اس نظر میں خوف بھی تھا اور محبت بھی۔ تم ان کے تجربے کا آخری مرحلہ ہو۔ زین کا دماغ سن ہو گیا۔ کیا بکواس ہے یہ؟ مہوش نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ ایک جھٹکا سا لگا۔ اچانک زین کو بچپن کی ایک یاد آئی، ایک حادثہ، خون اور ایک عورت جو اس پر جھکی ہوئی تھی۔ یہ تم تھی؟ زین کی آواز کانپ گئی۔ مہوش نے آنسوؤں کے ساتھ سر ہلا دیا۔ میں نے تمہیں مرنے نہیں دیا تھا، اور تب سے تم میری تقدیر سے بندھ گئے۔ باہر ایک اور دھماکہ ہوا، پھر آوازیں، انسانی آوازیں، سیکٹر کلیئر، تھرمل شوز موومنٹ۔ زین فوراً الرٹ ہو گیا۔ وہ قریب ہیں۔ مہوش کی آنکھیں ایک لمحے کو جناتی سرخی سے بھر گئیں۔ اگر تم یہاں رہے تو مر جاؤ گے، اور اگر تمہارے ساتھ گیا؟ زین نے پوچھا۔ مہوش نے مسکرا کر کہا، وہی خطرناک مسکراہٹ، تو انسانوں کی دنیا تمہارا پیچھا کرے گی، اور جنات کی دنیا تمہیں قبول نہیں کرے گی۔ اوپر سے سنائپر لیزر کی سرخ لکیر غار کے دہانے پر نمودار ہوئی۔ فائنل کنفرمیشن، فائر ایٹ ول۔ زین نے مہوش کا ہاتھ پکڑ لیا۔
چلو۔ مہوش نے آنکھیں بند کی، زمین لرزی، غار کا فرش کھل گیا، اندھیرا ان کو نگل گیا اور پیچھے رہ گئی ایک آخری آواز، ٹارگٹ ڈس اپیئرڈ۔